أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته। कैसे हैं सभी प्यारी बहनें? कैसी जा रही है आप सभी की पढ़ाई? अल्लाह से खूब दुआ है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ये जो हम सभी की छोटी कोशिशें हैं इसको बहुत ही बेहतरीन तरीके से कामयाब फरमाए और कबूल फरमाए। खालिस नियत रखें हम सभी की क्योंकि अम, किसी भी अमल को कबूल होने का पहला इसका उसूल है, उसमें नियत जो है वो हमारी सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह सुब्हानहू तआला के लिए होनी चाहिए और तरीक़ा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का होना चाहिए। यानी खालिस नियत के साथ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े पे जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तरीक़ा बताया है, उस तरीक़े पर कोई अमल किया जाए तो वो काबिल कबूल और इबादत होती है। तो अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला इसको हमेशा इबादत बना के रखे हम सभी के लिए और उम, प्रॉब्लम ये है कि शैतान को जैसा कि मालूम है कि नियत चेंज हो जाने पर चाहे जितना ही नेक काम हो, अल्लाह सुब्हानहू तआला के यहाँ वो कबूल नहीं होता। तो ज़ाहिर-सी बात है कि ये छुपी हुई बात है हमारे अंदर की। हमें खुद सिर्फ़ पता होता है उस इंसान को। कभी-कभी तो नीयत जो है वो हमारे मालूम होते हुए भी चेंज हो रही होती है और हम उसे वैल्यू नहीं दे रहे होते हैं कि कोई बात नहीं, कम से कम हम दीनदार तो हैं, कम से कम हम कर तो रहे हैं, दूसरे लोग ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, बुराइयाँ देख रहे होते हैं हम लोग। लेकिन हमारे खुद के लिए अगर दीन सीखने का काम किसी भी और नियत से किया जा रहा हो, जैसे कि लोग हमें दीनदार कहने लगेंगे, सिर्फ़ यही नियत हो कि लोगों के सामने हम अच्छे बन जाएँगे या सिर्फ़ ये मकसद हो कि लोग हमें उस्ताज़ा या आपा बाजी कह के बुलाएँगे या और भी कोई मकसद हो। या ये हो कि हम लोगों को पढ़ाएँगे तो फिर इससे पैसे मिलेंगे वग़ैरह सिर्फ़ अगर यही ही मकसद हो, तो ये बुरा एक मकसद है और वो हदीस हमें ज़रूर याद रखनी चाहिए जिसमें अम, सबसे पहले जहन्नम जाने वाले लोग जो हैं, तो एक हाफ़िज़, एक शहीद और एक अल्लाह की राह में खर्च करने वाला गनी, वही लोग होंगे, नऊज़ुबिल्लाह। यानी कि अ, देखने वाले को तो ये लग रहा था कि ये इसने हाफ़िज़ कुरान है और शहीद हुआ है अल्लाह की राह में, अपनी इसने जान दी है और एक कोई सखी जो कि बहुत ज़्यादा पैसे देता था अल्लाह की राह में, खर्च कर देता था हर चीज़। लेकिन उनके दिलों में, उनके दिखावे, उनकी नियतें क्या थी कि वो सिर्फ़ दुनिया के नाम चाह रहे थे कि लोग मुझे शहीद कह के याद करेंगे और मेरे बच्चों को शहीद के बेटे और शहीद का यानी कि एक उनका मकसद था कि लोग मुझे हाफ़िज़ कह के पुकारेंगे, लोग मुझसे खुश होंगे कि मैं कितना अल्लाह की राह में खर्च करता हूँ, इसलिए मैं ज़्यादा से ज़्यादा तो वो मरने के बाद उनको जब बुलाया जाएगा, तो वो हाँ, उनके उनके बुरी नियत की वज़ह से अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से उनको हुक्म होगा कि इनको जहन्नम में मुँह के बल घसीट के फेंक दिया जाए। तो जबकि वो कहेंगे कि यार अब मैंने तो ये काम किए हुए थे, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला उन्हें याद दिलाएँगे उनकी नियतें कि तुमने दुनिया में जिस मकसद से किया था, मैंने वो मकसद तुम्हारा दे दिया। यानी कि जो भी मकसद था उनका कि बस लोग उनसे खुश हुए या उनको पैसे मिले, तो वो मकसद तो पूरा हो गया था। आज आखिरत के लिए कुछ वो उसमें कोई नियत ही नहीं थी या अल्लाह के लिए करा ही नहीं था। तो जो जहाँ के हिसाब से था उसको वहाँ मिल गया। तो हमें अपनी नियतों का जायज़ा लेते रहना है। कोई भी आलिम जब अपनी किताब शुरू करते हैं लिखना या तफ़सीर वग़ैरह ज़्यादातर आप देखेंगे कि सबसे पहली हदीस जो है वो इन्नमल अमालु बिन्नियात यानी कि अमालों का दारोमदार हमारी नियतों पर है। नियतों पर डिपेंड है हमारे अमाल कि वो अजर के लायक हैं या अ, अज़ाब उसके पीछे हो सकता है। तो किसी भी के भी एक्शन को हम देखकर
اللہ سے دعا ضرور کر سکتے ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کا بہترین اجر عطا کرے آپ کو، لیکن اپنی طرف سے بس یہی ہی اچھی ہے، اب یہی جنتی ہے، میں تو جہنمی ہوں، اس طرح کی کوئی بھی اپنے اوپر وہ نہیں لگا لینے چاہیے، کیونکہ دل کے کنیکشن اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے پاس سالم صاف دل جو ہے وہ ام، بہترین معنی رکھتا ہے، اور اللہ کرے کہ وہ قبول ہو ہم سبھی کا۔ تو ہمیں اپنی نیتوں کا نیتیں جو ہیں وہ شروع میں بھی خراب ہو سکتی ہیں، کہ جوائن ہی کسی نے اس وجہ سے کیا ہو، کوئی بھی کورس یا کوئی بھی پڑھائی یا کوئی بھی اچھا کام، یا پھر بیچ میں شیطان نیتوں کو بدل دیتا ہے، خراب کر دیتا ہے، اور آخر میں بھی ہو سکتا ہے کرنے کے بعد، سب کچھ ہونے کے بعد بھی ہماری نیتوں کو شیطان بدل دے۔ تو سب سے زیادہ بری چیز ہے کہ ہم شروع ہی اس وجہ سے کریں بری نیت کے ساتھ، تو وہ برے اعمال ہی ہوتے ہیں۔ لیکن اگر بیچ میں بدل جائے تو اس کے لیے ہمیں چیک کر کے اور اللہ سے توبہ کرتے ہوئے اور امید رکھتے ہوئے واپس اپنی اس کا کریکشن کرتے رہنا چاہیے نیتوں کا۔ تو یہی سب سے اچھا طریقہ ہے بس۔ تو اگر کسی کو ایسا ڈر ہے کہ میری نیت بار بار غلط ہو جاتی ہے، خراب ہو جاتی ہے، تو اس ڈر سے کام ہی چھوڑ دے، نہیں، بس ہمیں رجوع کرتے رہنا ہے اللہ کی طرف، توبہ کرتے رہنا ہے، معافی مانگتے رہنا ہے، اور خالص اللہ کے لیے ہے، کسی کو دکھاوے کے لیے نہیں، دکھانے کے لیے نہیں، یہ کریکشن کرتے رہنا ہے بس انشاءاللہ۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہم سبھی کو خالص نیت کے ساتھ نیک اعمال، ہر نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب۔ چلیں، سورۃ المعون کے ورڈ ٹو ورڈ ہم لوگوں نے لگ بھگ دیکھے تھے، اسی کا ریویژن کریں گے اور تفصیل لیں گے آج۔ اوکے، تلاوت ہونی چاہیے سب سے پہلے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ۔ أَرَأَيْتَ الَّذِي، أَرَأَيْتَ میں حمزہ کوشچن کے لیے ہے، رأی، رأى جو ہے اس میں وہ دیکھنا ہے، اور تا آخر میں تم کی میننگ کے لیے اس میں ورب کے ساتھ آتا ہے، تو وہ الگ سے نہیں ہے، اس کے اندر یہ ورب میں ہی آئے گا۔ الگ سے جو آیا ہے وہ حمزہ ہے، اور اٹیچ پروناؤن وغیرہ جو ہوتے ہیں وہ ہوتے ہیں۔ تو ارأیتا، کیا آپ نے دیکھا، الذی، وہ جو، اگر پلورل ہوتا تو الذی نہ ہوتا، جمع کے لیے اگر بات ہو رہی ہوتی تو الذین، باقی الذی یکذب، کذبا کاف ذال با معنی ہوتا ہے جھٹلانا، یا آگے اس کے ساتھ ہے، یعنی وہ جھٹلاتا ہے، تھرڈ پرسن کے لیے بات ہو رہی ہے، بالدین، دین کے دن کو، یا جزا سزا کے دن کو۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہے، لیکن سبھی کے لیے آیات ہوتی ہیں۔ یہاں پر بات ہو رہی ہے کہ کیا تم نے دیکھا، یا بھلا تم نے دیکھا اسے جو قیامت کے دن کو جھٹلاتا ہے یا جزا سزا کے دن کو جھٹلاتا ہے۔ تو کچھ اعمال بتا کے اور جزا سزا کے دن کو جھٹلانے، یعنی کہ کوئی یہ گناہ کر رہا ہے تو اس کا مطلب اس سے ڈر ہی نہیں ہے، اس کا ایمان ہی نہیں ہے کہ وہ اللہ کے سامنے قیامت کے دن میں کھڑا ہو کے اس بات کا، اس کو جزا اور سزا، یعنی اس کا فیصلہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کریں گے۔ تو جب بھی ہماری کوئی ڈیلنگ ہو، تو کسی کے ساتھ کوئی معاملہ، کوئی
बात हम कर रहे हों, किसी भी तरह का हो, तो हमें इस बात का ज़रूर ध्यान रखना चाहिए कि हमारा वो मैटर किसके साथ है। असल जवाब हमें इन लोगों को देना है, अगर हम बुरा करेंगे, या असल जवाब हमें क़यामत के दिन खड़े होके, क़यामत के दिन पर ईमान हमारा है कि हमें अल्लाह को जवाब देना है। ये बात है। तो बआसानी छोटी चीज़ हो या कोई बड़ी चीज़ हो, बस अगर हम देखते हैं कि सामने वाला हमें जवाब नहीं दे सकेगा, उसकी इस्तीताअत नहीं है, कमज़ोर लोग हैं, गरीब लोग हैं, छोटे हैं, कोई है, तो हम सोचते हैं इनका हक़ मार लिया जाए, या उम, जायदाद है तो जायदाद रोक ली जाए, और कोई अमानतें हमारे पास रखी हैं तो वो रोक ली जाए वग़ैरह। तो अम, असल बात कहाँ पे फिर हमें यहाँ दुनिया में तो चल जाएगा, चलिए अगर किसी छोटे से, किसी कमज़ोर से हमारा मामला है, तो फिर वही बात आएगी कि हम दीन के दिन यानी जज़ा-सज़ा के दिन को झुठलाने वाले बन जाएँगे। और ये बड़ी बात है, जो कि हम लोग हमेशा कहते रहते हैं कि अ, हम जहाँ कुरान में आता है कि काफ़िरों ने ऐसा किया, अल्लज़ीना कफ़रू, वो लोग जिन्होंने कुफ़्र किया, वो ये, वो, तो हम सीधे सोचते हैं, अरे! ये तो काफ़िर लोगों की बात है, हमारी बात नहीं है। फिर आ जाता है अल्लज़ीना कज़्ज़बू, या जैसे यही लिखा है युकज़्ज़िबु बिद्दीन, तो जो सज़ा के जज़ा-सज़ा के दिन को झुठला रहा है। तो इनमें से हम फ़ौरन पीछे हट जाते हैं कि नहीं, नहीं, हम तो बड़े ईमान वाले हैं, हम मुसलमान हैं, हम ये हैं, वो हैं, ये हमारी बातें नहीं चल रही हैं। तो यहाँ पर आपको खुद देखने को नज़र आ रहा है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अमल करने वाला इंसान कौन-सा बताया है। ईमान लाने वाला इंसान जो है वो कौन-सा बताया है। क्या ईमान हमारे बस ला कर के दिल में रख लिया जाए और फिर अमल जैसे भी हों चलेगा? नहीं। तो ये ईमान और अमल का जोड़ा है, साथी हैं ये एक-दूसरे के। इनमें से अगर एक भी चीज़ हमारे पास से ड्रॉप हो रही है, तो हमारे हमारे अमाल जो हैं वो अ सॉरी, हम हमें जन्नत जैसे जाने की कोई भी, बस लोगों का कहना होता है कि हम मुसलमान तो हैं और दिल से मानते तो हैं, क्या हुआ अगर हम नहीं कर रहे हैं, प्रैक्टिस नहीं कर रहे हैं, या इस तरह की अमल में नहीं ला रहे हैं बात को, तो बिल्कुल भी मामला जो है वो उलट होता है, गड़बड़ होता है। तो बहुत ही ज़रूरी है दुआएँ माँगे कि जैसे ही हमें कोई भी चीज़ का इल्म आ जाए, तो अल्लाह अल्लाह करे कि उसके ऊपर अमल करना आ जाए। क्योंकि इल्म तो बहुत सी जगह है, अल्लाह करे कि कहीं ऐसे मामले, कहीं ऐसे ऐसे ज़रिए से इल्म मिले कि जिस पे हम अमल करने वाले बन जाएँ। तो ओके, उम, क्या सीखा हम लोगों ने कि झुटलाने के लिए ज़बान से जो लोग मना करते हैं कि नहीं, नहीं, हम नहीं मानते कि क़यामत आएगी, वो तो क्लियर है ही, लेकिन झुटलाने के लिए ज़बान के अलावा हमारे अमाल भी काफ़ी हैं। जैसा कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने यहाँ पर इरशाद फरमाया कि जो लोग ऐसे-ऐसे बुरे काम कर रहे हैं, असल में वो क़यामत के दिन पर ईमान ही नहीं रखते, या उसे झुटलाने वाले बने हुए फिरते हैं कि जैसे उन्हें अल्लाह के सामने खड़े होके जवाब ही नहीं देना है। तो ये हमारे अपने ऊपर खुद है, डिपेंड हमारे कि हम कितना झुटलाते हैं। अगर बहुत ज़्यादा हमारा अमाल बिल्कुल ही ख़त्म है, तो हो सकता है कि हम काफ़िरों के दायरे में खड़े हों और ईमान हमारा ख़त्म हो चुका हो, और अम, हुँ, कुफ़्र सग़ीरा, कुफ़्र कबीरा, या फिर झुटलाना हमारा कितने कितने लेवल तक है कि अल्लाह ना करे कि कभी इंसान दीन के दायरे से ख़ारिज हो जाए। तो बात ये पता चली कि हम लोग अगर मुसलमान हैं, तो कंपल्सरी हमें अल्लाह के हुक्म को मानना ही मानना है। जो हमने अपनी मर्ज़ियों से लेके रखा है कि जो हमारे घर में, हमारे माशरे में, हमारे बिज़नेस में अल्लाह के हुक्म फिट हो रहे होते हैं, बआसानी, जहाँ तक हमें लगता है कि ये कर लेंगे आसान है, उतने तो हुक्म हम अल्लाह के मानने तैयार हैं। वो भी बहुत जो अपने आप को दीनदार समझते हैं वो लोग। और जहाँ किसी बात पे मुश्किल आना शुरू होती है कि भई पर्दा करना है तो अब क्या सबके सामने कैसे
مشکل ہوگی، اور اب یہ سود چھوڑنا ہے، تو یہ تو سیدھے ابھی ہمیں نقصان نظر آ رہا ہے، یا پھر کسی کی امانتیں رکھی ہیں انہیں واپس کرنا ہے، کوئی جائیداد کسی نے روک کے رکھی ہے وہ واپس کرنا ہے، کسی سے قطع رحمی کر کے رکھی ہے تو اس کے آگے ہمیں جھک کر کے، خود اللہ نے منع کیا ہے کہ رشتہ داری جو ہے اگر کسی سے ہمارے خون کا رشتہ ہے اور مجھ سے بات چیت نہ کرتے ہیں تو ان سے ہمیں بات چیت شروع کرنی ہے۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں، تو یہ کمپلسری ہمیں ان کو پھر سبھی کو لے کر آنا ہے۔ آج ہم انہی چیزوں پہ عمل کر رہے ہیں جو ہمیں آسان لگ رہی ہیں، ہمارے پاس ہینڈی ہیں، ہمارے گھر کے رول کے حساب سے ایزی ہیں، اور جہاں پر تھوڑی سی آزمائش ہے، جہاں پہ تھوڑی سختی ہے، ان کو ہم چھوڑے بیٹھے ہیں۔ تو کیا ہم بھی ارأیت الذی یکذب بالدین، انہی والی آیات میں تو نہیں آئے جا رہے؟ بہت زیادہ سوچنے کی ضرورت ہے، بہت زیادہ غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے، اور توبہ کریں اور اللہ سے مدد مانگے کہ یا رب مجھے معلوم ہے کہ ایسا ہونا چاہیے لیکن مجھ سے ہو نہیں رہا، اور آپ کروائیں، آپ مجھ سے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ تو انشاءاللہ یہ ہمارے جو مشکل مرحلے ہیں کہ اپنی مرضی کے دین کو چوز کیے ہوئے ہیں، اور جہاں پر پریشانیاں اور سختیاں آتی ہیں تو ان کو چھوڑ دیتے ہیں۔ بہت شروع میں ہی سورہ بقرہ میں ہی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل اور یہ جو لوگ تھے پرانے، ان کے بہت ہی بڑے بڑے تذکرے کیے ہوئے ہیں، اور بتایا ہوا ہے کہ یہ آ، کچھ اللہ کی کتاب پر، کچھ پر ایمان لائے ہیں، اور کچھ کے ساتھ کفر کرتے ہیں۔ یہی بات ان کی بھی تھی کہ افتؤمنون بعد الکتاب وتکفرون ببعض، یعنی کہ کیا تم اللہ کی کتاب میں سے کچھ پر ایمان لاتے ہو اور کچھ کو چھوڑ کے رکھا ہے، اور تم اپنے آپ کو ایمان والے کہتے ہو؟ اس طرح کے پھر آگے آیات ہیں۔ تو ہمارا ٹوٹا پھوٹا جو بھی اعمال جیسے بھی یہ تو مایوسی کی باتیں نہیں ہیں، کہ اصل میں غور و فکر کی باتیں ہیں۔ شیطان یہاں پر بھی آ کے ہمیں مایوس کرے گا کہ ہاں اتنا ایک تو تم نے چھوڑ رکھا ہے، اب کہاں ہو سکے گا، ہوگا جیسی ہو ویسی بنی رہو۔ نہیں، ہمیں توبہ کرنا ہے، اور ہم سے کروانے والے اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہیں۔ بہت زیادہ اس کلمات کا بھی ورد رکھنا ہے، جو کہ جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں بتا دوں، اور وہ تھا لا حول ولا قوت الا باللہ، سبحان اللہ، کہ میری اپنی کوئی استطاعت نہیں ہے، لا حول ولا قوت، میری کوئی اپنی طاقت نہیں، میری اتنی طاقت ہی نہیں ہے کہ میں کوئی بھی عمل کروں، میری اتنی طاقت نہیں ہے کہ میں یہاں تک کہ جو ہم نماز پڑھتے ہیں، اگر کوئی بھی نیک آپ کام کرتی ہیں تو اس کو فوراً اللہ پہ ڈالیں کہ یا رب میری تو یہ بھی استطاعت نہیں تھی کہ میں 5 وقت کی نماز خود پڑھ سکوں، جو آپ مجھ سے کروا رہے ہیں وہ ہو رہا ہے، تو آپ مجھ سے سارے جو ہیں وہ کام کروا لے دین کے، تو آپ دیکھیں زیادہ سے زیادہ کام کرنا ہم خود شروع کر دیں گے، اور یہاں تک کہ لوگ آپ سے پوچھیں گے کہ کب کرتی ہیں آپ کلاسز، گھر کب سنبھالتی ہیں، گھر کب دیکھتی ہیں، اور یہ کیسے کرتی ہیں اور وہ کیسے کرتی ہیں، آپ کو خود نہیں پتہ چلے گا میں کیسے کرتی ہوں، سبحان اللہ، کیونکہ ہم نے کروانے والے کو ایسے کو چوز کیا ہے جو کن فیکون ہے، اور انہی کے ہاتھ میں ساری قوتیں اور طاقتیں ہیں، اور بس ہمیں محنتیں کرنی ہیں، کوششیں کرنی ہیں۔ تو چلیں اس میں بہت بڑی سیکھ ہے اس سورہ کے پیچھے ہم سبھی کے لیے، اور بہت بڑا ایک پش ہے کہ ہمیں نیک اعمال کرنے ہی کرنے ہیں۔ تو اللہ کرے کہ ہم کچھ ایسا سیکھیں جس سے ہمارا اعمال بڑھے۔ اگر کوئی بھی ایسا علم آپ سیکھ رہی ہیں دینی جس سے آپ کا عمل بڑھے، تو اسے ہی آپ اصل علم کہیں۔ کوئی ایسا علم سیکھ رہی ہیں جس سے ہمارے اعمال میں کوئی فائدہ نہیں ہو رہا، تو وہ تو اللہ کے یہاں علم ہی نہیں کہلاتا ہے، یعنی اسے عالم ہی نہیں کہا جاتا جو عمل نہ کرے، چاہے اس کو کتابیں کتنی ہی رٹی کیوں نہ ہو، لیکن وہ اس کو اپنے دین میں، اس کو اپنے کاموں میں لے کے نہیں آ رہا، تو وہ جاہلوں کے برابر ہی ہے۔
تو اصل عالم وہی ہے جو دین سیکھے اور اس پہ عمل کرنا شروع کر دے، اور عمل بھی خلوص کے ساتھ اللہ کو راضی کرنے کے لیے اور خالص نیتوں سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر ہو۔ تو ہم بولنے کے ساتھ ساتھ ہمیں بھی اللہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آپ سب کو بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ اسی لیول پر لے کر آئے جو قابل قبول ہو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بہترین دعاؤں میں سے یہ دعا بھی ہوا کرتی تھی کہ وہ کہتے تھے کہ یا رب مجھے نفع بخش علم عطا فرما، یعنی ایسا علم جو فائدہ دے۔ تو آپ دیکھیں باریکیاں، سبحان اللہ، ہم لوگ خالی علم علم کہہ سکتے ہیں، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ ایسا طریقہ ہوتا تھا کہ یا رب مجھے نفع بخش فائدہ دینے والا علم عطا فرمائیے، اور وہ علم نہ عطا فرمائیے جس میں کوئی فائدہ ہی نہ ہو۔ تو چلیں آگے بڑھتے ہیں۔ ان کو آپ لوگ اپنے اس میں سے جو سیکھا ہے اسے آپ لوگ ضرور اپنے حصول علم میں کوئی بھی پوائنٹ لکھیں، کوئی بھی بات اپنی یاد کے لیے لکھیں کہ کہیں میں بھی انہیں آیات میں تو نہیں آ رہی ہوں، کون سے ہمارے ایسے عمل ہے جو اللہ کے حکم کے خلاف جا رہے ہیں، اور دنیاوی فائدے کو دیکھتے ہوئے ہم نے کچھ کر رکھا ہے، یا اخلاقی گراوٹیں۔ یہ چیکنگ ہوتی ہے ہر ایک کی اپنی الگ الگ۔ آپ دیکھیں کہ کسی کے پاس پیسہ کم ہو تب بھی اللہ نے اس کو اس طرح کا بنایا ہوتا ہے کہ اس سے کوئی مدد مانگے تو اس کے لیے وہ پیسہ بڑی چیز نہیں ہوتی ہے، وہ دے دیتا ہے پھٹ سے۔ لیکن کسی کی طبیعت ہی اس طرح کی ہوتی ہے کہ اس کے پاس پیسہ زیادہ بھی ہونا لیکن پھر بھی اسے پیسوں سے محبت ہوتی ہے، اور اسے تھوڑا بھی کسی کو دینا ہو تو اس کے دل پہ شاپ گزرتا ہے، اس کو ایسا لگتا ہے میں کیسے، اپنے پیسے ہیں میرے، یہ کیسے دے دوں، اللہ کی راہ میں کیسے نکالوں، اب قربانی کرنے آ گئی، اب زکوٰۃ نکالنے آ گئی، اب میں کیسے دوں یہ، یعنی بڑی بات گزرتی ہے اس کے دل پہ۔ تو اس کی طبیعت ہی ایسی ہے کہ وہ کنجوس ہے۔ پھر اسی طرح کسی کو کسی کا مزاج ایسا ہے کہ وہ ہنس کے ہی بات کرتا ہے، وہ خوش رہتا ہے، وہ خوشی سے، لیکن کسی کا مزاج ایسا ہے کہ وہ غصے میں ہی بات کرتا ہے، وہ ہر ایک سے ناراض ہی رہنا اس کی ایسی عادت ہے، یعنی مزاج۔ تو اب پھر جس کا اپوزٹ مزاج جا رہا ہوتا ہے وہ اللہ کے سامنے اپنے آپ کو اچھا بن کے کر کے دکھائے تو ظاہری بات ہے کہ اس کے لیے اجر زیادہ ہے۔ تو ہمیں اپنے آپ کو خود چیک کرنا ہے کہ ہم کہیں بغیر کسی نیت کے کام تو نہیں کرتے چلے جا رہے۔ تو اپنی نیت کو نیت کب خالص ہوتی ہے؟ جب آپ کو پتہ چلے کہ علم ہو آپ کے پاس، تب آپ اس کو اللہ کے لیے کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ لیکن کبھی آپ دیکھیں بہت سی ایسی باتیں ہوتی ہیں کہ بنا کسی اس کے کرتے چلے آ رہے ہوتے ہیں۔ تو ہر عمل ہمارا زندہ ہو، ایسے ہی بس عادتاً نہ ہو۔ عبادت جو ہے وہ عادت، لوگ کہتے ہیں کہ ایسے کریں کہ ہماری عبادت جو ہے وہ عادت ہو جائے۔ یہ ہمارے استادہ اور ایک کئی لوگوں سے سنا ہے کہ اگر کوئی عادت ہے چیز تو عبادت نہیں ہو سکتی، کیونکہ عبادت جو ہے وہ بجھی ہوئی، بس اٹھے اور کھڑے اور کر لیا، عادت ہے کہ بس دوپٹہ اوڑھتے ہیں، عادت ہے کہ سر ڈھک لیتے ہیں کوئی آتا ہے، اور عادت ہے کہ ایسے ہی رہتے ہیں۔ عادت نہیں، اس کو لٹرلی فیل کریں کہ یہ میری عبادت ہے، تب اس کا بہترین اجر انشاءاللہ ملے گا۔ تو باقی تو پھر وہ مردہ ہونے جیسی ہو جاتی ہیں۔ اگر زندہ عبادت ہے، امید ہے کہ اس کی بھی ہمیں اجر ملتا ہوگا، امید ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے، لیکن اگر یہ باتیں بھی تو موجود ہیں نا کہ غافل دل جو ہو اس کی عبادت اللہ کے یہاں قبول نہیں ہوتی، یعنی کہ بس اب زبان پہ چلتا چلا جا رہا ہے اور دل کہاں ہے ہمارا، کنیکشن بالکل دور دور۔ اور تو پھر کیا ہم اب تسبیح ہی پڑھنا چھوڑ دیں کہ ہمارا دل اور دماغ الگ الگ ہوتا ہے؟ نہیں، آپ کریں اور اس کو اور اچھا کرنے کی کوشش کریں، اللہ سے خوب دعا کریں، جو کمی رہ جا رہی ہے اسے پورا کریں۔ اپنے آپ کو کوئی بھی کام کر کے بہت بہترین بن گئی ہوں، لوگوں سے بہت اچھی ہوں، یہ چیز نہیں لانی ہے۔ تو یہ سیکھتے سیکھتے شروع میں بہت ہی زیادہ ٹائم لگتا ہے، اور یہ پہلی چیزیں ہیں جو ہمیں اللہ کے قریب کرتی ہیں، پھر جا کے ہم اب ان کی تفسیریں سیکھیں گے
اور بھی جو دوسرے کام ہیں ان کو کرنا شروع کریں گے، لیکن یہ بیسک چیزیں ہیں جو کہ ہمارے اندر ہونی چاہیے۔ اس لیے ہم لوگ شروع میں اس کے اوپر اتنا ٹائم دے لیتے ہیں، اور تفسیر اگر ہماری کچھ سلو بھی جاری ہو تو اٹس اوکے، کیونکہ اللہ کے پورے قرآن کی تفسیر ہو جانے کے بعد کوئی عمل حاصل نہ ہو، وہ چیز بہتر نہیں ہے۔ جی ہاں، کمپلسری تو ہے کہ ہمیں اللہ نے اتنی ہی بس، اب کوئی اور سلیبس نہیں آتا ہے، اتنا ہی پورا دے دیا ہے کہ یہ دین ہے، اس کو سمجھنا ہے تو پورا سمجھنا ہے، لیکن دوڑتے ہوئے نہیں، آدھا چھوڑ کے آدھا سمجھ آیا آدھا نہیں، ویسا نہیں۔ انشاءاللہ دوڑ تو لگانی ہے، لیکن ہم پورا لے کے چلیں گے انشاءاللہ۔ تو انشاءاللہ جس طرح سے پچھلا ہمارا تو کافی سلو، اور کبھی ورک شیٹ نہیں ہے، کبھی کوئی چیز نہیں جا پا رہی ہے، کبھی ان سارے کاموں میں پچھلا جو تھا وہ کافی بس سبھی کے ساتھ الحمدللہ کمپلیٹ ہو گیا، اور یہ سیکنڈ بیچ ہے تو ایک تھوڑا سا مرتب ہو چکا ہے، ترتیب آ گئی ہے۔ تو اللہ قبول فرمائے، پچھلے لوگوں نے بھی جو صبر کیے ان کو بھی، آپ لوگوں کی بھی ہر محنت کو، کوشش کو آمین یا رب۔ چلیے سیکنڈ آیت کی ورڈ ٹو ورڈ دیکھیں۔ تو ذالکا مانے وہ، دیٹ، تو یہاں پر کیا وہ اس جملے میں اس طرح سے لکھا ہوتا ہے کہ یہ وہ ہے، ٹھیک ہے، تو آپ صرف اپنے ورڈ میں لکھیں گے وہ، فذالک الذی، یہ وہی ہے جو یدعو الیتیم، دھکے دیتا ہے یتیم کو۔ تو ایک برائی بیان کی گئی کہ یتیم کا اتنا زیادہ دین میں خیال رکھنے کہا گیا ہے کہ کسی کے پاس اگر کوئی یتیم ہوتا تھا خاندان میں تو وہ خوش ہوتا تھا کہ میرے اجر کرنے کا ایک اللہ نے آسان ذریعہ مجھے دیا ہوا ہے، اب میں اس کی دیکھ بھال کروں گا اور اس کا خیال رکھوں گا اور میرے لیے جنت ہوگی، سبحان اللہ۔ تو اللہ نہ کرے کہ کوئی بھی یتیمی پر آئے، لیکن یہ اس کے لیے خود اور اس کے آس پاس والوں کے لیے خود آزمائش ہوتی ہے کہ یتیم ہو۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے کئی ساری یتیم کے لیے حدیثیں بھی ہیں، اور یتیم کی دیکھ بھال کرنے والا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے 2 فنگرز کے تھرو بتایا کہ جنت میں اتنے ساتھ ساتھ ہوں گے، قریب قریب ہوں گے، یعنی کہ جو کفالت کرتا ہے کسی یتیم کی۔ تو اللہ نہ کرے کہ ہمارے گھروں میں موجود ہوں، لیکن اگر سب سے زیادہ اپنے گھر میں سے ہی ہمیں دیکھ کے شروع کرنا چاہیے، خاندان میں سے ہی دیکھ کے شروع کرنا چاہیے۔ تو خاندان میں اگر کوئی اس طرح کا ہے تو آپ اس کی کفالت لیں، اس کی جو بھی مدد کر سکتے ہیں، اس کی پڑھائی کی، اس کے کھانے پینے کی، یا اور بھی اس کی کوئی ضرورت ہے اور وہ نہیں کر سک رہا ہے، تو ہمارے ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اس کو دیکھیں، بلکہ اپوزٹ ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ تو یہ تو ایک انسانی ہمدردی ہی ہے، اگر کسی کا باپ نہ ہو تو آ، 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 کوئی بھی کافر ہی کیوں نہ ہو تو وہ ترس کھاتا ہے کہ اس کا باپ نہیں، یعنی کہ ایک انسانیت ہی آتی ہے کہ اس کو بھی تھوڑا دے دیتے ہیں، اس کو بھی کر لیتے ہیں، لیکن ہمارے پاس تو دین کا حکم ہے یہ، تو ہمارے دین میں تو حکم ہی یہی ہے کہ اس طرح سے لے کے ہمیں چلنا ہے۔ تو اپنے پاس ہمیں دیکھنا ہے۔ سب سے پہلا جو ہے وہ کوئی بھی آپ مدد کریں، اپنے خاندان کو لے کے چلیں سب سے پہلے، کیونکہ اللہ نے یہ بیلنس جو ہے خاندان میں اسی وجہ سے بنایا ہے کہ کچھ آپ دیکھیں، کچھ ہر ایک کے خاندان ایسے ہی ہوتے ہیں، کچھ غریب ہیں، کچھ امیر ہیں، کسی میں امیر زیادہ ہیں، غریب کم ہے، کسی میں غریب زیادہ ہیں، امیر کم۔ تو اصل بات ہمیں اپنوں کی عزت کو ڈھانک کے لے کے چلنا ہوتا ہے۔ تو ایسا ماحول نہیں بننے دینا ہوتا ہے کہ ہم ایک ہی خاندان میں امیر ہوتے ہوئے بھی اسی خاندان کا کوئی بھی شخص جو ہے وہ باہر مانگتا پھر رہا ہو ادھر سے ادھر، تو اس کی عزت، ہماری عزت، خاندان کی عزت، تو پھر اس میں صلہ رحمی بھی آ جاتی ہے۔ اگر ہمیں زکوٰۃ نکالنا ہے یا مدد کرنا ہے کچھ بھی، تو اگر ہم اپنوں کو دیں گے پہلے
ऐसा नहीं है कि अब सिर्फ़ अपने को ही देना है, तो बेचारा बाहर कहीं जिसको कोई नहीं पूछ रहा, अब उसको नहीं देना है। लेकिन अल्लाह की तरफ से भी ये हुक्म है कि अपने में देख के चलना है। फिर पूरा की पूरा अपनों में ना देते हुए आप बाहर भी देखें कि किसी की अगर मदद करनी है, तो उसको भी देख के आप कर सकती हैं। लेकिन अगर हम किसी रिश्तेदार के साथ अगर कोई भलाई करते हैं, तो उसका डबल अजर अल्हम्दुलिल्लाह मिलता है। एक तो जो नेकी की है वो, दूसरा सिला-रहमी, खानदान को बटोर कर चलने वाला, ये सारा जो अजर होता है वो भी अल्हम्दुलिल्लाह हमें मिलता है। तो यतीम की अ, तीमारदारी या यतीम के साथ उसकी भलाई के काम उसके साथ करना बहुत बड़े अजर का बायस है। और अगर हम नहीं करते हैं, तो जैसा कि हम यहाँ पे देख रहे हैं कि युकज़्ज़िबु बिद्दीन में शामिल हो जा रहे हैं कि जैसे कि हमें क़यामत के दिन पर ईमान ही ना हो, झुठलाने वाले हम बन जा रहे हैं। तो अल्लाह करे कि ये छोटे-छोटे जो अल्लाह के नज़दीक जो कि बड़े हैं, हमारे पास बहुत ही आसान है कि इसका तो कोई बाप नहीं, इसका तो कोई बड़ा कोई देख नहीं रहा, तो हम अपने बच्चों को कर दें, इसका मार लेते हैं। ये वाला एक बहुत ही आसान काम है, आज के ज़माने में हो जाना। ये इख़्लाक़ी कमियाँ जब कुरान नाज़िल हुआ, उस वक़्त के मक्का के कुफ़ार में भी ये बहुत ही ज़्यादा था। तो उनके लिए, हमारे लिए, सभी के लिए ये जो बातें हैं ये अ, हर ज़माने के लिए आई हुई हैं। तो सबसे पहले हमें अपने गिरेबानों में झाँक कर देखना है कि हमारा क्या हाल है। और फिर अगर ऐसी कोई बुराई आपके सामने कोई और कहीं हो रही है, तो आप बेशक उसको ज़रूर बताएँ, क्योंकि किसी की भलाई, आखिरत की भलाई को कर देना सबसे बड़ी भलाई होती है। तो अल्लाह सुब्हान व तआला हमें करने की भी तौफ़ीक़ अता फ़रमाए और अम, दूसरों तक बताने की भी, करवाने की भी तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, आमीन। वला यहुद्दु, और नहीं यहुद्दु वो शौक दिलाता है, अला तआमिल मिस्कीन, अला माने पर, तआम माने खाना, मिस्कीन माने मिस्कीन को, गरीब को, मिस्कीन को खाना खिलाने पर शौक नहीं दिलाता। तो ऐसा शख्स क्या किसी को शौक दिलाएगा जो खुद ये काम ना करता हो। तो सबसे पहला काम हमें खुद भी करना है और लोगों को भी इस बात की तरफ रग़बत दिलानी है कि वो खिलाएँ-पिलाएँ और गरीबों का पूरा करें। तो आप देखें, किसी का राशन अगर आप पूरा कर दें, तो बहुत ही छोटा एक अमाउंट होता है, यानी खाना-पीना। दूसरे अख़राजात जो हैं वो बड़े हो सकते हैं, लेकिन बेसिक जो है ज़िंदगी के एक में कि भई दाल-चावल, रोटी-सब्ज़ी। हाँ जी, महँगाई तो हो चुकी है, लेकिन एक कम ही पड़ता है कि अगर किसी का राशन का हिसाब देख लिया जाए, तो खाना खिलाना एक बड़ा बेहतरीन अजर, जन्नत जाने का रास्ता है। 29 पारे में ही गुज़रता है कि वो उम, जहन्नमियों से पूछेंगे जन्नती और जन्नत के दरोगा, जन्नती पूछेंगे कि क्या वजह हुई जो तुम लोग जहन्नम में फँस गए? इतनी बड़ी जगह, मतलब इतना बताया गया था। अगर कोई थोड़ा भी बता दे ना दुनिया में हमें, कि भई उस गली से नहीं जाना, उस गली में एक कोई एक काटने वाला कुत्ता रहता है, एक पागल गाय है, या कोई कोई भी बात ऐसी, यानी ज़रा भी हमें पता हो कि भई ये तो बड़ी बातें हैं, ये तो भी मशहूर होता है कि उस सड़क से नहीं जाना वगैरह। लेकिन अगर ज़रा भी अंदाज़ा हो कि उधर से जाएँगे तो शायद अंधेरा मिल जाए, उधर से जाएँगे तो शायद गर्मी ज़्यादा हो, या कोई भी छोटी-सी भी बात अगर हमें मालूम हो कि उधर से ऐसा मसला पड़ता है, तो हम उधर से नहीं जाते। तो फिर ये कहाँ की अक्लमंदी है कि लिटरली जाके आग में फँस जाए कोई इंसान, तो पूछा जाएगा उससे कि हुआ क्या? क्या कोई बताने वाला नहीं आया तुम लोगों तक? और कोई नबी के मैसेंजर नहीं पहुँचे, या कुरान नहीं था तुम लोगों के पास? क्या वजह थी जो इतनी बड़ी जगह आके फँस गए? तो एक नहीं, कई-कई बार ये सवाल होगा कि और मुसलमान होते हुए भी लोग जहन्नमी अ, चलें,
کوئی کافروں کے گھر میں پیدا ہوا، وہ تو بات ہی اور ہے کہ وہاں سے نکل کر کے پورا ادھر آنا، کسی نے بتایا ہی نہیں، یہ ہوا وہ ہوا۔ مسلمانوں کے گھر میں پیدا ہوئے لوگ، اور کوئی دین کی نالج نہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے جنریشن کو اور ان کے آگے آنے والے لوگوں کو پر اپنا خاص رحم فرمائے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا تھا کہ ان کا زمانہ سب سے بہترین ان کا زمانہ سب سے بہترین زمانہ تھا، اور اس کے بعد والا اس سے کم، اس کے بعد والا اس سے کم، یعنی کہ بہتری میں جو بہتر تھا، سب سے اچھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ تھا، اور صحابہ کا جو طریقہ تھا وہ تھا۔ اور اس کے بعد والے لوگ پھر انہوں نے بتایا کہ اگر اچھا دیکھا جائے تو اس کے بعد والا، اور پھر اس کے بعد والا، یعنی کہ لیول گرتا جا رہا تھا۔ لیکن یہ 3 یا 4 نبی سے سامنے بتا، یہ بہترین زمانے تھے۔ اس کے بعد سے جو فتنے آنا شروع ہوں گے، اور چھوٹی بڑی بڑی چیزوں کو انسان چھوٹا سمجھے گا۔ ابھی ہی چل رہا تھا کہ عام قسم کھا لینا، بس زیادہ سے زیادہ جلدی جلدی قسم کھانا، ان کے اوپر حدیثیں تھیں۔ یعنی میٹر کیا ہے کہ ہم قسم کھا سکتے ہیں اللہ کی، لیکن اللہ کی شان اتنی اعلیٰ ہے کہ ہم اپنی چھوٹی چھوٹی باتیں منانے کے لیے بار بار ہم اللہ کو، لیکن اب تو ہم کہتے ہیں اپنے بچوں کی جب تک کوئی قسم نہیں کھاتا، اس کا مطلب وہ جھوٹی قسم کھا رہا ہے۔ اور یہی ہم کرتے ہیں، اگر اللہ نے بچوں کی قسم کھانا الاؤ ہی نہیں، لیکن ایک مسلمان کو صرف اللہ کی ہی قسم کھا سکتا ہے، ہم کو اجازت صرف اللہ کی ملی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ، ہم اپنی سب سے اعلیٰ چیز کی قسم کھاتے ہیں، اللہ سے اعلیٰ ہمارے پاس کچھ بھی نہیں۔ اور آج کی دنیا سے کہ جب تک کوئی بچوں کی قسم، اپنے ماں باپ کی قسم نہ کھائے تو ہم کہتے ہیں کہ سچا نہیں ہے۔ اگر اللہ کی قسم کھائی تو اس کا مطلب جھوٹا ہے، تو اس کو نہیں مانتے، کہتے ہیں اس کی قسم کھاؤ جب مانیں گے۔ تو خیر، یہ چھوٹی چھوٹی باتیں جو جس کے لیے ہمیں اللہ کی عظمت جو ہے کہیں پر بھی ہر جگہ سے کم ہو چکی ہے۔ تو اللہ ہم سبھی کو بہترین علم عطا کرے، جو کہ ہمارے عمل میں، ہمارے ایمان میں کو بڑھانے کے لیے بہترین ثابت ہو، اور جنت جانے کی یہ ذریعہ ہو۔ تو وہ جب ان سے پوچھا جائے گا کہ کیا بات ہے کہ آپ کیوں جہنمی ہو گئے، تو وہ یہی کہیں گے کہ ہم نماز پڑھنے والے نہیں تھے، اور غریب کو کھانا کھلایا نہیں کرتے تھے، اور لوگوں کے ساتھ جو سب باتیں بنایا کرتے تھے، ہم بھی انہی کے ساتھ باتیں بنایا کرتے تھے، فالتو باتیں کیا کرتے تھے۔ یہ وہ ریزن دیں گے کچھ لوگ کہ ہم نے یہ کیا تھا۔ تو سب سے پہلا ریزن دیں گے وَلَمْ يَكُنْ مِنَ الْمُصَلِّينَ، کہ ہم نمازیوں میں سے نہ تھے، یعنی کہ چھوڑ پکڑ والی نمازیں تھیں۔ اور دوسرا کام تھا کہ غریبوں کو کھانا نہیں کھلاتے تھے، یا اس میں شوق نہیں دلاتے تھے۔ تو ہم نے ان کو تو بالکل ہی چھوٹی چیز سمجھ رکھا ہے۔ تو اللہ کرے کہ ہم بھی کھانا کھلانے والے بن جائیں، چاہے اجر ہے، چاہے ہم غریب کو کھلائیں یا امیر کو کھلائیں، بہترین اجر ہے کھانا کھلانے کا۔ اللہ توفیق دے کہ ہم ایسے لوگوں کو کھلائیں جو ضرورت مند ہو، اور اس کے علاوہ بھی کوئی ہمارے گھر آئے یا کھانا کھلانے کا موقع ہو تو ہم آگے بڑھ چڑھ کر اس کو پورا کر سکیں۔ آمین۔ اوکے، فویل للمصلین، تو بربادی ہے، ویل ہے، ویل مانے جہنم میں ایک وادی کا نام بھی ہے، اور ہلاکت بھی میننگ ہے اس کی، تو آپ سلیش یعنی کہ ایک لائن کھینچ کے دونوں بھی لکھیں۔ تو ویل ہے مصلین، نمازیوں کے لیے، الذین، وہ لوگ جو ہم عن صلاتہم، ان کی نمازوں سے ساہون ہے، غفلت میں ہے، غفلت کرتے ہیں۔ الذین ہم یراؤن، وہ لوگ جو دکھاوا کرتے ہیں، یراؤن میں بھی ارا، یرا، رعا، یہ سب آ رہا ہے، ٹھیک ہے، تو میننگ سیم ہے۔ دیکھا، یا پاسٹ ٹینس میں تھا تو دیکھا، یراؤن دکھاوا کرنے والے، دکھانے والے، تو یہ دیکھنے سے ہی مقصد ہے۔ وَيَمْنَ، منع ہے، اس میں ورڈ ہم لوگوں کو ملا تھا میم نون عین، منع آگے یا جو ہے وہ کے لیے یوز ہوا ہے، تیسرے کے لیے بات چل رہی ہے، اور واؤن جمع کے لیے۔ تو وہ منع کرتا ہے، معون مانے معمولی استعمال کی چیزیں،
भी देने से इनकार कर देता है। तो ये अखलाकी बहुत छोटी चीज़ें इसमें बयान हुई हैं, लेकिन कनेक्शन इनका युकज़्ज़िबु बिद्दीन से है। तो अल्लाह सुब्हानहु व तआला नमाज़ या किसी की कोई मदद करना हो, माऊन, छोटी से छोटी चीज़ें, आप देखें कि कोई अगर बहुत लेने माँगने वाला आता है हमारे पास के पड़ोसी, बड़ी पतीली दे दें, चादरें दे दें, शक्कर दे दें, बाल्टी दे दें, बर्तन दे दें। अब तो ये बहुत ही कम माहौल हो गया है, हर कोई अपने-अपने पास रखता है, लेकिन पहला ज़माना ऐसे ही था कि हमें मालूम होता था, इनके घर में सीढ़ी है। कभी भी ज़रूरत है, ये भागे चले जाते हैं कि वो सीढ़ी दे दें अपने घर से। जी, अच्छा जो हाँ, ले जाएँ, सीढ़ी लेके आए और फिर काम किया और फिर पहुँचाने चले जा रहे हैं। और एक उसमें आप देखें माशरे में कैसी खुशियाँ होती थी, आपस में दिल ऐसे मिले होते थे। आज तो हर चीज़ अपने पास ही लाके रखना और फिर साफ इनकार कर देना कि नहीं है, नहीं देंगे। मकसद क्या है, वो पिछली बार ले गई थी और थोड़ी-सी खराब करके ले आईं। पिछली बार ले गई थी तो वापस ही नहीं कर रही थी। अम, और भी बहुत सी वजह हैं। तो हमें वयमनऊन अल-माऊन में नहीं जाना है। आप अल्लाह के लिए ये काम करें और अल्लाह से अगर उम्मीद अच्छी रखेंगे तो हमारा सामान भी खराब नहीं होगा और इंशाअल्लाह अम, वापस भी मिल जाएगा। तो जबकि हम ज़रूरतों को आपस में लेन-देन भी रखें, क्योंकि हमारी तो नाक कट जाती है कि अगर हमें किसी से कुछ लेना पड़ जाए। अपनी हाँ, माँगते नहीं फिरे हर वक़्त, लेकिन आपस में प्यार-मोहब्बत बढ़ाने के लिए हम तो देखें, ज़्यादा कोई माँगने वाला हो तो नफ़रतें ही बढ़ी जा रही होती हैं। उस लेवल तक नहीं, किसी को सताने के लिए नहीं। हाँ, ये हमारी ये अपनी इज़्ज़त होती है कि हम हर बार हर चीज़ माँगते ही ना फिरें। जो हमारे पास है उससे ही करने की कोशिश करें। लेकिन फिर भी ये एक बेहतरीन माशरे की एक निशानी है कि आपस में एक-दूसरे के काम आते हैं, तो खुशी मिलती है और रिश्ते मज़बूत होते हैं और आपसीपन बना रहता है। तो लेना-देना भी ज़रूर रखें आपस में। छोटी-सी बात के ऊपर फिर ये सूरा ख़त्म होती है, लेकिन अम, बहुत ही अच्छी अखलाकी इसमें बातें हम सभी के लिए गुज़री हैं। चलें, तफ़सीर जो यहाँ पे लिखी हुई है वो भी पढ़ लेते हैं और बीच में नमाज़ के बारे में भी जो गुज़रा है कि अ, भल बर्बादी है ऐसे नमाज़ियों के लिए जो लोग गफ़लत की नमाज़ पढ़ते हैं और दिखावा करते हैं। तो इन 2 पॉइंट के ऊपर भी हम लोग अभी इंशाअल्लाह डिस्कस करेंगे, देखेंगे कि हो सकता है कि बेहतरीन नमाज़ी हों हम सब, लेकिन कहीं ये वाला पार्ट तो नहीं कि गफ़लत की नमाज़ हो, यानी कि वक़्त ख़त्म होने वाला है, बस अब उस वक़्त पढ़ लें, जल्दी से भाग के कब खड़े हो गए, या फिर बहुत जल्दी-जल्दी नमाज़ें पढ़ते हों, बस खड़े हुए वही सूरह फलक, सूरह नास पढ़ ली, सूरह इखलास पढ़ ली, इसलिए कि बस यही जल्दी है, यही ज़बान पर चढ़ी है, यही ख़त्म हो जाती है जल्दी से नमाज़। और गफ़लत की नमाज़ ये भी कहलाती है कि हम उसमें अल्लाह का ज़िक्र कम करें, यानी कुरान कम पढ़ें। गफ़लत की नमाज़ ये भी होती है कि हमारे रुकू सिजदे जो हैं वो प्रॉपर ना हो, बस थोड़ा-सा झुके और फटाफट उठ गए और जल्दी-जल्दी पढ़ ली। गफ़लत में ये भी आती है कि हम लेट करके नमाज़, यानी कि बहुत वक़्त जाने वाला हो जाता है, उस वक़्त खड़े होते हैं। तो ये सारी जो हैं वो साहुन नमाज़ें आती हैं, कि हम गफ़लत में हैं। मुनाफ़िकीन के लिए भी कई बार ज़िक्र हुआ कि अ, वक़्त ख़त्म होने पर मुनाफ़िक जो है वो नमाज़ पढ़ने खड़ा होता है और मुर्गे की तरह 4 ठोंगे मारकर, यानी जैसे एक मुर्गा ज़मीन में से दाना उठाता है ना, बस जल्दी से सर झुकाया, वैसे सिजदे उसके होते हैं। कब रुकू गुज़र गया, कब सीधा। नमाज़ में अरकान है, अरकान में से आधा रुकन क्या होता है? पिलर, यानी कि अगर वो बेस पिलर ना हो, तो वो इमारत ही गिर जाती है ना। तो उसमें रुकन में से आता है कि इत्मीनान। इत्मीनान अगर ना हो, यानी कि पूरा-पूरा हम रुकू करें तो पूरा करें और पूरे रुकू तक पहुँच जाएँ,
پھر ہم اس میں دعا پڑھ کے اور پھر پورا سیدھے کھڑے ہوئیں، اور اس کے بعد سب سے زیادہ تو سجدے کے بیچ میں جو ہم کرتے ہیں، جس میں رب اغفر لی 2 بار پڑھنا جو ہے وہ واجبات میں سے آتا ہے۔ ام، وہاں پر ہمارا وقت بڑا ہی کم ہوتا ہے، بس یوں سر اٹھایا اور واپس سجدے میں چلے گئے، یا پھر سجدے میں جاتے ہی سر اوپر آ جاتا ہے اور اٹھا لیتے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ غفلت کی نمازیں ہیں، اور اس میں کیا پڑھا جا رہا ہے وہ ہمیں نہیں معلوم، اور بہت ہی تھوڑا سی تلاوت کرتے ہیں۔ یہ ساری منافق کی بھی نشانیاں ہیں۔ تو نفاق بہت بڑی بیماری ہے اور جہنم میں لے کے جانے والی ایک چیز ہے۔ نفاق کیا؟ دکھاوا، یعنی کہ ہمارا دل کچھ اور ہو اور کام کچھ اور ہو، اللہ کے لیے نہیں جھک رہے ہوں، بس عادت ہو کہ اذان ہوئی نماز پڑھنا ہے، وہ عبادتوں کو عادت سے باہر لے کے آئیں، اور اللہ کے لیے، اللہ کے آگے مجھے جھکنا ہے، ان کو راضی کرنا ہے، یہ نیتیں ہمیں لے کے آنی ہے انشاءاللہ۔ چلیں، سمجھتا ہوں لوگوں نے پوری طرح سے لیا ہے، بس جلدی ہی اس کی ریڈنگ کرتے ہیں تاکہ ہمارا یہ کمپلیٹ ہو جائے۔ اس صورت کو سورۃ الدین، سورۃ الارائیتا، سورۃ ارائیتا اور سورۃ الیتیم، یہ بھی نام ان کے موجود ہیں، جبکہ ہمیں سورۃ الماعون بھی ہم لوگ اس کو کہتے ہیں۔ تو جو ایکسٹرا نام ہے وہ آپ کے نام لکھنے کی جو جگہ ہے وہاں پر لکھیے گا۔ فتح القدیر میں یہ لکھا ہوا نمبر 1 لکھا ہے نا اس جملے کے بعد، تو ہمیں نیچے دیکھنا ہے کہ کہاں سے یہ چیز لے کے آئی گئی ہے۔ جب کوئی بھی ایسے اس کے آگے نمبر لکھا ہوتا ہے اور اس کے نیچے آپ دیکھیں لائن بنا کے نیچے اس کے بارے میں لکھا ہوتا ہے، کبھی کبھی کوئی ایسا ورڈ ہوتا ہے جس کو ایکسپلین کیا ہوا ہوتا ہے تو وہ بھی آپ کو نیچے ملے گا، یا حدیث ہو اس کے نمبر بھی نیچے ملتے ہیں وغیرہ۔ آیت نمبر 1، ارأیت الذی یکذب بالدین، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ نے اس شخص کو دیکھا جو جزا و سزا کو جھٹلاتا ہے؟ اب جہاں نمبر 1 نیچے لکھا ہے وہاں آ جاتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب ہے، یعنی کہ ان سے اللہ تعالیٰ مخاطب ہیں، ان سے بات ہو رہی ہے، اور استفہام سے مقصد اظہار تعجب ہے۔ استفہام یعنی کوشچن، جو کوشچن میں بات چل رہی ہے کہ کیا تم نے دیکھا، اس سے مقصد کیا ہے؟ اظہار تعجب ہے، یعنی کہ تعجباً یہ بات کہی جا رہی ہے کہ بھلا ایسا شخص دیکھا ہے جو اپنے آپ کو مسلمان بھی کہتا ہے، سبھی کچھ ہے، قیامت کے دن پہ ایمان بھی رکھتا ہے، لیکن یتیم کو کے ساتھ برا بھی ہے، مسکین کو کھانے بھی نہیں دے رہا، دکھاوے کی نماز ہے اس کی، چھوٹی سی نماز ہے اس کی وغیرہ۔ تو تعجب کے طور پہ بات ہو رہی ہے یہاں پہ کہ کیا تم نے اسے دیکھا ہے، ورنہ کوشچن کے طور پہ بات نہیں ہو رہی ہے کہ دیکھا ہے یا نہیں دیکھا ہے۔ دیکھنے یا نہ دیکھنے سے مقصد نہیں ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے یہ الفاظ ہم بھی کہتے ہیں کہ ہمیں معلوم ہوتا ہے کوئی شخص وہاں گیا ہوا ہوتا ہے، اس نے وہ معاملہ دیکھا ہے، لیکن پھر بھی ہم لوگ کہتے ہیں ان کی چال دیکھی تھی تم نے، اور ان کا اٹھنا دیکھا تھا، بھلا یعنی کہ ہمیں معلوم ہے کہ دیکھا تھا، لیکن ہم تعجباً سوال کر رہے ہوتے ہیں کہ کیسے کر رہی تھی، کیسے جا رہی تھی، دیکھا، یہ بات ہوتی ہے۔ تو یہاں پر بھی تعجباً سوال ہے، کوشچن کے لیے نہیں ہے کہ ہمیں جواب اس کا ڈھونڈ کے لانا ہے وغیرہ۔ تو اس طرح سے بھی بات بتا کر کے آگے جو باتیں ہوتی ہیں وہ بڑی ہوتی ہیں، ہمیں بھی اس کے اوپر غور و فکر کرنا، دھیان دینا چاہیے۔ تو رأیتا معرفت کے مفہوم میں ہے، معرفت یعنی پہچاننے کے، دیکھنا یہاں پر پہچاننے کے مقصد پر ہے، ہاں، کہ آپ ایسے کو پہچانیں، یہاں تک کہ دیکھ دیکھ کر، آنکھوں سے دیکھ کر ختم ہونا بات نہیں ہے، ہمیں ایسے اس برے کاموں کو پہچان کر انہیں چھوڑنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو معرفت کے مفہوم میں ہے، اور دین سے مراد آخرت کا حساب اور جزا ہے۔ یہ تو سورۃ الفاتحہ میں بھی ہے، مالک یوم الدین، اللہ سبحانہ تعالیٰ جزا اور سزا کے مالک کے دن کے مالک ہیں۔ تو دین کے معنی ہے قیامت کا دن، آخرت کا دن، حساب کا دن وغیرہ۔ بعض کہتے ہیں کہ کلام میں حذف ہے۔ حذف کیا ہوتا ہے؟ یعنی کہ کوئی چیز لکھی بھی نہ ہو لیکن
कोई कलाम, कोई बात में अगर कोई चीज़ ना हो, लेकिन मकसद उसका भी कहना हो हमारा, तो उससे कहते हैं हज़फ होना, यानी ना लिखा हुआ होना, लेकिन मायनों में वो बातें भी आ रही हैं। वो यहाँ पे लिखा हुआ है कि बाज़ का कहना है कि कलाम में हदफ है। असल इबारत ये है, असल बात क्या है? क्या आपने उस शख्स को पहचाना जो रोज़े जज़ा को झुठलाता है? तो ये तफ़सीर में हो सकता है, लेकिन वर्ड टू वर्ड जो है वो आपका वही ही रहेगा, और उसके मकसद क्या निकल रहे हैं कि ऐसे इंसान को पहचाना आपने जो क़यामत के दिन को झुठलाता हो वग़ैरह। तो ये चेंजेज़ हैं उसमें। ख़ैर, जो तफ़सीर आती है वो समझ पर ही आती है। तो हम उसको चेंज करके इसी तरह से समझ सकते हैं कि क्वेश्चन नहीं पूछा जा रहा है, समझाया जा रहा है, दिखाया जा रहा है, बताया जा रहा है वगैरह। आया वो अपनी इस बात से सही है या गलत, ठीक है? समझ है यहाँ पर। बात नंबर 2, ये वो फ़ज़ालिक अल्लज़ी यदु'उल यतीम, तो ये वो शख्स है जो यतीम को धक्के देता है। अ, इसलिए कि एक तो बख़ील है, दूसरा क़यामत का मुनकिर है। भला ऐसा शख्स यतीम के साथ क्यों कर हुस्न सलूक करेगा? यतीम के साथ भलाई ना करने वाला शख्स जो है वो आप देखें ज़्यादातर बख़ील होगा, यानी कंजूस होगा, और कंजूसी जो है वो बहुत बड़ी अख़लाक़ी बीमारी है, और कंजूस ही जो है अपना पैसा बचाने के लिए ही किसी के साथ भी बुरी तरह से बात कर लेना, या फिर यतीम को धक्के देकर, यानी इसी तरह से जो है वो उसके ये अंदर ये काम आ सकते हैं। तो वो बख़ील होगा, और अगर इस तरह के काम हैं तो आप देख रहे हैं कि फिर वो क़यामत का मुनकिर है, इनकार करने वाला है क़यामत को। यानी अल्लाह के आगे खड़े होकर उसे जवाब देना है, इस बात का वो मुनकिर है। तो अल्लाह हमें हमें भी डरने की और तौफ़ीक़ अता करे, और अल्लाह ना करे कहीं भी हम कमी दिखाते हों तो उसको पूरा करने वाला अल्लाह सुब्हानहू व तआला बनाए। भला ऐसा शख्स यतीम के साथ क्यों कर हुस्न सलूक करेगा? यतीम के साथ तो वही शख्स अच्छा बर्ताव करेगा जिसके दिल में माल की बजाय इंसानी कदरों और इखलाकी ज़ाब्तों ज़ाब्तों कहते हैं, इखलाकी मज़बूती हो, और इंसान की कदर हो, इंसानियत की कदर हो। जिसके दिल में पैसा-पैसा हो तो वो यतीम का माल भी लेगा, और अगर अपने पास से कुछ देना पड़ता है तब तो बहुत ही बड़ी मुसीबत हो जाती है उसके लिए। ये मेरा है, मैंने कमाया है, मेरे बच्चों का है, और इसको भी देना पड़ा है वगैरह। तो अगर इंसानियत नहीं है, ये सारी चीज़ें जो है वो उसके लिए बहुत ही मुश्किल पड़ जाती हैं। तो उसी से होगा जिसके अंदर इखलाकी मज़बूती हो, इंसानी कदर व कीमत हो वगैरह, अहमियत हो, इन बातों की व मोहब्बत होगी। दूसरे उसे इस अमर का यकीन हो, अमर माने काम होता है, हुक्म भी होता है। दूसरों से इस अमर का यकीन हो कि उसके बदले में मुझे क़यामत वाले दिन अच्छी जज़ा मिलेगी। क्या-क्या बताया कौन काम करता है कि एक तो ये कि इंसानियत हो उसके अंदर, तो सिर्फ़ इंसानियत के अंदर आके अगर हम अमाल करते जाएँ, तो हमारी नीयत जो है वो कंप्लीट नहीं है। क्या बात है कि अ, लास्ट पॉइंट जो इसमें लिखा हुआ है, वो अमल की बात है कि हम आज इसके साथ अच्छा कर रहे हैं, तो क़यामत के दिन हमें इसका बेहतरीन जो है वो बदला अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ के यहाँ से की तरफ से मिलेगा। तो तब जाके हमारा क़यामत पर ईमान जो है वो मज़बूत होगा। तो अल्लाह से खूब दुआ है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला तो ये सिर्फ़ यतीम के साथ भलाई करने पर ही है? नहीं। एक बात बता के सारे के सारे जो हैं वो जो नेकी कर और भूल जा वाली बात होती है, तो वो हमें जिसके साथ हम नेकी कर रहे हों, उसकी तरफ नज़रें नहीं रखनी हैं।
ہمارا نیکی کا کام جو ہو کرتے وقت بھی اللہ کی طرف ہو، اجر لیتے وقت بھی اللہ کی طرف ہو۔ ہمارے موسٹلی کام ایسے ہوتے ہیں کہ ہم ایسے کے ساتھ مدد کر رہے ہوتے ہیں جس سے ہمیں امید ہوتی ہے کہ آگے ہماری مدد کرے گی، ہمیں بھی ان سے کچھ فائدہ ہو جائے گا، تو چلو ہم بھی ان کی مدد کر دیتے ہیں۔ تو ان باتوں کو اگر دل میں آتی ہیں تو درگزر کرنا چاہیے، اور ہماری نظریں، ہمارا توجہ ہے جو وہ صرف اور صرف اللہ کو راضی کرنے پر، اور اللہ سے ہی واپسی میں اس سے کام پورا ہوگا، لوگوں کو خوش کرنے کے لیے نہیں، لوگوں کو سے امیدیں نہیں کہ یہ میرا کر کے دے گی، برا وقت جب آئے گا۔ تو ہر کام ہمیں اللہ کے لیے کرنا ہے، اور وہیں سے ہی پھر ہمارے لیے راستے بنیں گے۔ تو انشاءاللہ جتنے بھی ہمارے اعمال ہوں، نیکی کے کام ہوں، ہمیں اپنی نیت خالص اللہ کے لیے کرنی ہے۔ مشکل کام نہیں ہے، امپاسبل کام نہیں ہے، اور ہاں کرنے کا کام ضرور ہے کہ ہمیں یہ کام کرنا پڑے گا، تب جا کے یہ ہوگا۔ دھیان رکھنا ہوتا ہے ان چیزوں کا۔ تو اللہ کی طرف توجہ میں پوری رکھنی ہے، اور وہاں سے میں اچھے اجر کی امید لگا کے رکھنی ہے۔ وَلَا يَحُضُّ عَلَىٰ طَعَامِ الْمِسْكِينِ، اور وہ مسکین کو کھانا کھلانے کا شوق نہیں دلاتا۔ پوائنٹ نمبر 3، یہ کام بھی وہی کرے گا جس میں مذکورہ خوبیاں ہوں گی۔ مذکورہ یعنی ذکر کی گئی، اوپر ذکر کی ہوئی، جو ذکر کر دی گئی ہیں، یعنی جو بتا دی گئی ہیں۔ یہ کام بھی وہی شخص کرے گا جس کو اگر پیسوں سے سب سے زیادہ محبت ہے تو نہ وہ یتیم کے لیے خرچہ کرے گا، نہ وہ مسکین کے کھانے پر خرچہ کرے گا۔ تو بخیل کے لیے یہ کام بڑا مشکل ہو جاتا ہے، تو بخیلی چھوڑنی ہے۔ اور کم پیسہ ہو، آپ دیکھیں، لیکن کرنے کی نیت ہو تب بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کرا دیتے ہیں۔ زیادہ پیسہ ہو، امیر ہو کوئی بہت، لیکن اس کا مقصد نہ ہو کرنا، تو اس کے لیے بھی کر پانا بہت ہی مشکل ہو جاتا ہے۔ تو ہمیں اپنے لیے چیکنگ سب سے پہلے لے کے آنی ہے، اور دوسروں کو نام نہیں دینا ہے کہ ہاں ان کے پاس بہت مال و دولت ہے اور وہ کسی کی مدد نہیں کرتی ہیں اور وہ ایسی ویسی۔ ہمیں اپنے لیے دیکھنا ہے، ٹھیک ہے، کہ ہم کو اللہ نے کتنا دیا ہے اور ہم کس کی کتنی مدد کر دیتے ہیں، اور ہماری نیتیں کیا ہیں وغیرہ۔ یہ کام بھی وہی کرے گا جس کی مذکورہ، جس میں یہ خوبیاں ہوں گی جو پر بتا دی گئی ہیں، ورنہ یہ یتیم کی طرح مسکین کو بھی دھکے ہی دے گا۔ یعنی کہ جو یتیم کے ساتھ اگر اچھا نہیں ہے تو وہ مسکین کے ساتھ کیسے اچھا ہوگا؟ تو اور جو اچھا ہوتا ہے تو وہ ہر ایک کے ساتھ اچھا ہوتا ہے۔ تو اللہ کرے کہ ہم اچھے اخلاق والے بنیں، اور دکھاوے سے بچیں، اور اللہ کو راضی کرنے والے بنیں، اور قیامت کے دن پر پکا مضبوط ایمان رکھنے والے بنیں۔ آمین۔ مسکین کو کھانا کھلانے کی فضیلت، مسکین اور غریب کو کھانا کھلانے کی بڑی فضیلت ہے، اس لیے اس کی بڑی تاکید و ترغیب بھی دین میں جو ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہے۔ تاکید و ترغیب کیا ہوتا ہے؟ تاکید کرنا یعنی کسی چیز کو جتا کے بتانا کہ یہ کرنا ہے، اور ترغیب دلانا یعنی شوق دلانا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح بخاری کی حدیث ہے، نمبر اس میں نیچے آپ کو ملا ہوا ہے، جی، بیواؤں اور مسکینوں کے لیے کوشش کرنے والا اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والے کی طرح ہے، یا اس شخص کی طرح ہے جو دن کو روزہ رکھتا ہے اور رات کو قیام کرتا ہے۔ سبحان اللہ۔ یعنی اگر کوئی بیوہ کی اور مسکینوں کے لیے کوئی بھی ایفرٹس کرتا ہے تو اس کا مقام اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس کیسا ہے کہ جیسے وہ اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والا ہو شخص، یا ایسا شخص جو اتنی زیادہ عبادت گزار ہو کہ وہ ہر دن میں روزہ رکھتا ہو اور راتوں میں جاگ جا کر
नमाज़ें पढ़ता हूँ, रोज़ उन नमाज़ों में कुरान की तिलावतें करता हूँ, रातों में क़याम करने वाला हो और दिन को रोज़े रखता हो, बहुत ज़्यादा इबादत का गुज़ार शख़्स। अल्लाह के यहाँ अगर कोई शख़्स किसी बेवा की देखभाल कर रहा है, किसी यतीम के लिए, मिस्कीन के लिए कोशिशें कर रहा है, तो वो इसी तरह का है, इतना ज़्यादा अजर वाला। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हम सबको भी तौफ़ीक़ अता फ़रमाए कि ज़्यादा से ज़्यादा अजर करने वाले काम करने की तौफ़ीक़ अल्लाह सुब्हानहू व तआला हम सभी को अता फ़रमाए। नमाज़ से गफ़लत मुख़्तलिफ़ करने के मुख़्तलिफ़ मफ़हूम, यानी कि गफ़लत होना क्या बात है? इससे वो लोग मुराद हैं जो नमाज़ या तो पढ़ते ही नहीं हैं, या पहले पढ़ते रहे हैं फिर सुस्त हो गए हों, या नमाज़ को उसके अपने मसनून वक़्त पर नहीं पढ़ते, यानी जो वक़्त बता दिया गया है उससे लेट करके पढ़ते हैं। जैसे कि मामला हमने फ़जर का बना रखा है, नाउज़ु बिल्लाह, फ़जर में ओके, यानी कि इंसान फ़जर में उठता नहीं है और जब आँख खुली तब हमने अपने आप फ़जर का वक़्त बना रखा है, या फिर कहीं स्कूल में होते हैं, कहीं जॉब पर होते हैं, तो ज़ोहर का वक़्त बदल रखा है, असर का वक़्त या हम जब घर पहुँचेंगे जभी ही पढ़ेंगे, ऐसा बना रखा है। तो अल्लाह तौफ़ीक़ अता फ़रमाए कि वक़्त बदलना बिल्कुल भी एक्सेप्टेबल नहीं। कोशिशें करके हमें वही ही 4 फ़र्ज़ ही क्यों ना पढ़ ले इंसान, तो पढ़ लेना चाहिए कि किसी न किसी तरह फ़र्ज़ अदा हो जाए वक़्त पर, ठीक है? तो हमें वक़्त नहीं बदलने हैं। अगर हम वक़्त बदलते हैं तो ये भी गफ़लत में ही आ जाएगा। जब जी चाहता है पढ़ लेते हैं, या ताख़ीर से पढ़ते हैं, पढ़ने का मामूल बना लेते हैं। अज़ानें अभी तो अज़ानें हुई हैं, उठेंगे, जब देखते हैं कि जब दूसरी अज़ान होने का वक़्त आने लग जाता है, जब उठते हैं। ये सारी की सारी चीज़ें गफ़लत में हैं, या खुशू व खुदू के साथ नहीं पढ़ते। अब ये भी गफ़लत में है नमाज़, कि खड़े तो होते हैं, बस वो 4 फ़र्ज़ पढ़नी है इसलिए पढ़ ली। कहाँ रुकू कर रहे हैं, किसके आगे झुक रहे हैं। इंसान पूरा ज़मीन में अपना सर टेक देना सबसे बड़ी बात होती है, कि अपने आप को इंसान की जो सबसे इज़्ज़त की चीज़, उसका चेहरा अल्लाह ने दिया है, वो हम किसी के आगे झुकाएँ, रुकू करें, सिजदा करें। तो नॉर्मली अगर हम किसी को अपने आगे झुकने कहते हैं तो उसको बहुत ही मुश्किल गुज़रता है। उसकी इज़्ज़त का मामला आ जाता है वग़ैरह। तो हम भी ये 5 बार क्या करते हैं? किसके आगे हम झुक रहे हैं? किसके आगे सर ज़मीन में रखे दे रहे हैं? क्या इतनी इज़्ज़त है अल्लाह की? क्या उस लेवल पे हम अपने आप को झुकाते हैं? क्या हम सुबहान रब्बियल अज़ीम जब कहते हैं कि पाक है मेरा रब और सबसे अज़मत वाला है। आला जब कहते हैं, आला जब कहते हैं कि जब हम सबसे ज़्यादा झुके हुए होते हैं उनके आगे, तो वो कंडीशंस हैं हमारे दिल की। क्या वो फीलिंग आती है? चलें, एक बार आ जाती है, हफ्ते में 1 बार आ जाती है, बाकी सारी ऐसी, तो इसको ज़िंदा करना है, इन इन फीलिंग्स को जगाना है। खुश और खुदू जो है कि उम, आदत ना हो कि बस अब 2 बजते हैं, तो मेरी आदत है कि बस वज़ू बनाते हैं और खड़े हो जाते हैं, 15 मिनट की नमाज़ें, 20 मिनट की नमाज़ें, आधे-आधे घंटे की नमाज़ें, लेकिन किसके आगे झुक रहे हैं, क्या कर रहे हैं, ये सब नहीं, बस अब मेरा वक़्त है, इस वक़्त मुझे यही करना है। वो भी गफ़लत में नमाज़ें आ सकती हैं। तो ज़िंदा इबादतें हमें करनी हैं, आदतन वाली इबादतें नहीं करनी। तो दिल को हाज़िर रखना है। तो अगर खुशू व खुज़ू नहीं है, तो वो भी गफ़लत की नमाज़ है। ये सारे ही मफ़हूम इसमें आ जाते हैं। इसलिए नमाज़ की मज़कूरा सारी ही कोताहियों से बचना चाहिए। मज़कूरा यानी जो ऊपर बताई गई हैं, उसे मज़कूरा कहा जाता है। कोताहियाँ कमियों को कहते हैं, उससे बचना चाहिए। यहाँ इस मक़ाम पर ज़िक्र करने से ये भी वाज़ेह है कि नमाज़ में उन कोताहियों के मुर्तकिब माने करने वाले, इन कमियों को करने वाले वही लोग होते हैं जो आखिरत की जज़ा व हिसाब किताब पर यकीन नहीं रखते। तो इसे कनेक्शन कहाँ फिर दिया गया?
اوپر پہلی ہی آیت میں دیا گیا، یتیم کے ساتھ برا کرنے والا، مسکین کو کھانا نہیں کھلانے والا، اچھی نماز بھی نہیں پڑھنے والا، وہ بھی یکذب بالدین میں شامل ہوا جا رہا ہے کہ یہ کیا ہے، یہ کیسی نمازیں ہیں، کس کے لیے ہم کر رہے ہیں، بادشاہوں کے بادشاہ ہیں، ان کی کیا شان ہے، کس کے آگے ہم جھک رہے ہیں۔ ایک بہترین کنیکشن ہوتا ہے جب ہم اللہ اکبر کہتے ہیں نماز کے لیے، ہاتھ اٹھا کے پھر سینے پہ ہاتھ باندھ لینا، یہ جوڑ ہے اللہ کے ساتھ کہ اب ہم جڑ گئے ہیں، اب ہم بات بھی نہیں کر سکتے، اب ہم دنیاوی ایک جو تھا زندگی اس سے ہم باہر نکل کے اللہ کے ساتھ کنیکٹ ہو چکے ہوتے ہیں۔ تو ہماری کیسی کیفیت ہونی چاہیے، اور دن میں 5 بار ہونی چاہیے، اور کتنی بار ہم کر پاتے ہیں۔ اگر نہیں کر پاتے اس کا مطلب یہ نہیں کہ بیکار ہے ہماری نمازیں، اب نماز کی ہی ضرورت نہیں ہے۔ شیطان اگر ایسے لے کر آتا ہے ہمارے لیے، ان سے بچنا ہے۔ اسی لیے تو ہر عبادت کے بعد دعا کرنے کی، یا رب قبول فرما لیجیے، تقبل اللہ منا و منکم، ایسے ہی کہتے ہیں کیا رمضان عید کی مبارکباد میں کہ اللہ قبول کرے تو ہیں ہم نے، اب اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے قبول فرمائے۔ تو قبولیت کے لیے بھی ہم تو بہت زیادہ اپنے آپ کو بڑا سمجھنے لگتے ہیں کہ بھئی ہم نے تو اتنی عبادتیں کی ہیں، وہ مجھ سے بھی اچھے ہیں، ہم اس سے بھی اچھے ہیں۔ جھک کے اللہ سے مدد مانگنی ہے کہ یا رب اسے بہترین بنائیے اور اسے قبول فرما لیجیے۔ چلیں اس لیے منافقین کی ایک صفت یہ بھی بیان کی گئی ہے، سورۃ النساء میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، نماز سستی سے پڑھتے، دکھاوا کرتے اور اللہ کا ذکر تھوڑا ہی کرتے ہیں۔ یہ منافقوں کی نشانی میں سے ہے کہ جلدی سے نماز پڑھ لینا۔ منافق دکھاوا کرنے والا، یعنی دل میں کچھ اور ظاہراً کچھ اور، اندر کچھ اور باطن کچھ اور، وہ والے لوگ کو منافق کہا جاتا ہے۔ تو اللہ توفیق عطا فرمائے، نفاق سے، ہر اخلاقی بیماری سے ہم سبھی کو محفوظ رکھے، آمین۔ الذین ہم یراؤن، یہ وہ جو دکھاوا کرتے ہیں، ایسے لوگ کا شیوا یہ ہوتا ہے، یعنی طریقہ یہ ہوتا ہے، گروپ یہ ہوتا ہے کہ لوگوں کے ساتھ ہوں تو نماز پڑھ لی، بصورت دیگر نماز پڑھنے کی ضرورت ہی نہیں سمجھتے۔ یعنی آفس میں ہیں، پورے سارے لوگ جماعت بنا رہے ہیں تو ہم بھی کھڑے ہو گئے، اب گھر پہنچ گئے ہیں تو ضرورت ہی نہیں کہ ہم بھی نماز پڑھیں، کوئی آیا ہے وہ پڑھ رہا ہے تو ہم نے بھی پڑھ لی، یا یہ ہو گیا دکھاوے کی نماز۔ تو ایسا بھی کرتے ہیں کہ جب سب ہیں تو سب پڑھ لی، لیکن عشاء غیب، فجر غیب وغیرہ، یعنی صرف نمود و نمائش، یعنی دکھانے کے لیے اور ریاکاری کے لیے نماز پڑھتے ہیں۔ اللہ ہم سبھی کو محفوظ رکھے دکھاوے سے، کیونکہ ابھی ہم لوگوں نے دیکھا کہ ہماری نیت جو قبولیت کا دار و مدار جو ہے وہ کس پر ہے، ہماری نیتوں پر ہے۔ دکھاوے کے لیے نماز پڑھی یا اللہ کے حکم کو پورا کرنے کے لیے نماز پڑھی، اللہ کو راضی کرنے کے لیے نماز پڑھی، کس لیے پڑھی اللہ کو معلوم ہوتا ہے۔ وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ، اور لوگوں کو استعمال کی معمولی چیزیں بھی دینے سے انکار کرتے ہیں۔ معن یا شیء قلیل، یہ ساری چیزیں جو ہیں ایک ہی میننگ ہے، یعنی تھوڑی سی چیز، چھوٹی سی چیز کو معاون کہا جاتا ہے، کو کہتے ہیں۔ بعض اس سے مراد زکوٰۃ لیتے ہیں، ٹھیک ہے، کہ بڑا پیسہ تو ہمارا ہی ہوتا ہے، اس میں سے تھوڑا سا پیسہ نکال کے جو زکوٰۃ دی جاتی ہے، کچھ لوگ معاون سے زکوٰۃ بھی میننگ لیتے ہیں، کیونکہ وہ بھی اصل مال کے مقابلے میں بالکل تھوڑی سی ہی ہوتی ہے، 2.5% بس۔ اور بعض اس سے گھروں میں برتنے والی چیزیں مراد لیتے ہیں، جو پڑوسی ایک دوسرے سے عارتاً مانگ لیتے ہیں۔ عارتاً مانے تھوڑی دیر کے لیے استعمال کے لیے لے جاتے ہیں پھر واپس کر دیتے ہیں۔ وہ عارتاً چیز دینے میں ناگواری گناہ ہے۔ اگر
کوئی کوئی چیز مانگنے آیا اور ہمیں وہ چیز ناگوار گزر رہی ہو کہ میری ہے، ہر وقت آ جاتی ہے مانگنے، پچھلی بار لے گئی تھی ایسی کر کے لے آئی، یہ کر دیا وہ کر دیا۔ یہاں تک کہ اب تو ہم آرام سے کہہ دیتے ہیں، بچوں کو بھی سکھا دیتے ہیں، کہہ دو ان سے نہیں ہے، کہہ دو کہ وہ دوسرے لوگ لے گئے ہیں، جی یہ جھوٹ بول دو وہ جھوٹ بول دو۔ تو ایک گناہ آپ دیکھیں کہ کسی کوئی مانگنے چیز آیا اس کو نہ دینا ہی گناہ، اخلاقی کمزوری، دین سے دوری، یہ سب چیزیں بتائی گئی ہیں۔ تو پھر اس کے پیچھے جھوٹ بول کے اپنے پاس ہی رکھنا، کہاں سے بھلائی اس کے اندر پیدا ہوگی، کہاں سے ہمارے گھروں میں خیر آئے گا۔ تو یہ چھوٹی چیز چھوٹی چیزوں کو، یہاں تک کہ کوئی جیٹھانی دیورانی ہے، چلے جیٹھانی دیورانی سے دور بہنیں بھی اگر آج کل بہن بہن کی تو خاص ہوتی ہے نا، وہاں پر بھی یہ چیزیں دیکھنے مل رہی ہیں کہ اپنی چیز آئی ہے تو وہ چھپا کر رکھ لو، اور اندر کر دو، وہ آ رہی ہیں وہ دیکھیں گی تو وہ بھی مانگیں گی، وہ یہ ہوگا وہ ہوگا۔ اللہ ہم سبھی کے دلوں کو کھول دے، اور یہ چھوٹی معمولی چیزیں ہمارے اجر بڑھانے کے لیے اللہ نے ہمیں دیا ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ قادر ہے کہ آج ہمارے پاس نہ ہو کہ اسی بہن پاس ہو، تو تب ہم کیا کریں گے؟ کہ اللہ نہ کرے ہم مانگنے والے بن جائیں اور وہ دینے والی بن جائے۔ اللہ نے ہمیں دینے والا بنایا ہے تو اس عزت کو محسوس کریں، اور دینے والے ہاتھ جو ہے وہ بنائے رکھیں، اس کو ہم روکیں گے تو اللہ نہ کرے کہ ہم نیچے والے ہاتھ والے بن جائیں، مانگنے والے ہاتھ والا بن جائے نا۔ تو یہ اللہ کا ہی فضل ہے کہ انہوں نے ہمیں دینے والا بنایا ہے، تو دینے سے نہ کوئی بھی گھبرائے، اور بہترین ایک خوشگواری محسوس کرنا چاہیے، کیونکہ دیکھیں کیا لکھا ہے، آریتن چیزیں دینے سے ناگواری گناہ ہے۔ مطلب یہ ہوا کہ گھریلو استعمال کی چیزیں آریتن دے دینا، اور اس میں کبیدگی یعنی کنجوسی، دل میں کمی، یہ ساری چیزیں محسوس نہ کرنا اچھی صفت ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے برعکس بخل اور کنجوسی برتنا، یہ منکرین قیامت کی کا ہی شیوا ہے۔ پھر سے دیکھیں کہاں کنیکشن آ گیا، قیامت کو جھٹلانے والوں کا ہی طریقہ ایسا ہوتا ہے کہ وہ چھوٹی چھوٹی چیزیں بس میری ہے، مجھے ہی استعمال کرنا ہے، میری لیے کام ہے۔ یہاں تک کہ مسلمان ہوتے ہوئے یہی سعودی مکہ میں ہی، حرم میں، مکہ مدینہ میں ہی تھے، اور کسی کی کوئی چھوٹی سی چیز جو تھی، ہم ان کی چپل جو تھی وہ مدینہ کے مسجد کا بڑا سا دروازہ ہے اس کے پیچھے چلی گئی تھی، تو پریشان کیسے نکالوں کیا کروں۔ ایک کے پاس دیکھا کہ چھاتا ہے، امبریلا لیے ہوئے تھی وہ، ان سے کہا کہ بہن یہ دیکھیں میرا یہ ادھر اٹک گیا، ذرا سا آپ یہ دیجیے تو میں اسے نکال لوں باہر۔ تو جواب ملا کہ اچھا تاکہ میرا چھاتا ٹوٹ جائے، ہاں یہ کہ بس سیدھے جواب یہی ملا۔ تو ایسی ایک جھٹکا ملا ان کی طرف سے کہ ارے اتنا سا کام اتنی بڑی جگہ آ کے اتنی سی مدد نہیں ہو سکی ان سے، تو معذرت مانگی کہ نہیں نہیں بھی آپ کا چھاتا نہ ٹوٹے، اللہ نہ کرے، آپ جائیں۔ تو یہ کیا چیز تھی، یہ کیوں ہمارے اندر موجود ہے؟ کیا اگر ہم یہ پڑھے ہوتے وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ، تو ہمارے اندر یہ باتیں آتی کہ ہم سے کوئی چھوٹی سی چیز مانگنے آئے اور ہم کہہ دیں کہ نہیں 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 ہے، کہہ دو کہ وہ دوسرے لوگ لے گئے ہیں، وہ ان سے کہہ دو کہ آپ اب نہیں دیں گے، پچھلی بار آپ نے ایسی کر دی تھی، یہ ہو گیا تھا وہ، اللہ اس کے بدلے ہمیں اس سے بڑھ چڑھ کر دوسری چیز دے گا۔ اگر کسی کو مدد کرنے میں ہماری کوئی چیز تھوڑی بہت خراب بھی ہوتی ہے، یہاں نہیں بھی ملی تو آخرت میں تو مل کے رہے گی انشاءاللہ۔ اس چھوٹی چیز کے بدلے بڑا اجر جو ہمیں ملنے والا ہے، جو ہمیں اس آگ سے بچا لے گا، تو یہ بہت ہی چھوٹے معاملہ ہے۔ تو اللہ ہم سبھی کو توفیق عطا فرمائے۔ ہم کوئی بھی بات جو ہے وہ کسی کو نیچا دکھانے کے لیے نہیں ہے، بس اگر کسی کے معاملے کوئی آتے ہیں تو یہ دین کی کمی بتانے کے لحاظ سے یا اپنے آپ کو سمجھنے کے لحاظ سے، کہ اگر ہم نے یہ چھوٹی چھوٹی سورہ بھی بہترین طریقے سے سمجھی پڑھی ہوں تو آپ دیکھیں اخلاق ہمارے کتنے اعلیٰ ہو جائیں گے۔ تبھی تو ہم کہتے ہیں کہ دینداری جو ہے وہ بہترین، ایسا ہو نہیں سکتا کہ کوئی دیندار ہو، اچھا علم عبادت گزار ہو، اچھا نیک بندہ ہو اور اس کے اخلاق خراب ہو۔
तो इसका मतलब कि उसके इल्म में कोई कमी रह गई है, उसने अभी समझा ही नहीं है, उसने अच्छी जगह से पढ़ा ही नहीं है वग़ैरह। अल्लाह हम सभी को तौफ़ीक़ अता फ़रमाए बेहतरीन तरीक़े से समझने और करने की। अ, चलें इसकी वर्कशीट होनी है तो अ, उसमें कैसा क्या करना है बताएँ? अभी ये हो जाएगा इसके साथ-साथ नेक्स्ट सूरा नेक्स्ट में शुरू करेंगे। जी, अस्सलाम वालेकुम वबरकातुहू। उस्ताज़ा होमवर्क वालेकुम तो सलाम। परसों ही दिया जाएगा, तो इस टाइम जो आप ग्रामर वाला करवा दीजिए, जो आप करवा रही थी। ये कल आप परसों वर्कशीट करके तब होमवर्क दे दिया जाएगा। चलें आगे वाली सूरा में जितना भी बढ़ेंगे आगे, बढ़ जाएँगे लेकिन ये है कि वर्कशीट जी, आप लोग को इसी सूरा की करनी है। अब देखें आगे बड़ी सूरा आती ही जाएँगी तो उम्मीद तो नहीं है कि 2 वर्कशीट एक साथ कराई जाएँ लेकिन अब आप लोग माशाल्लाह करती आ रही हैं काफ़ी दिन से, तो इस चीज़ के लिए भी तैयार हैं कि अगर 2 वर्कशीट किसी वक़्त मिली, तो उसको जल्दी ही करना शुरू कर दें। जैसे कि अभी ये सूरा है आपने पूरी पढ़ ली, आपको कोई क्वेश्चन के आंसर समझ में आ रहे हैं, वो सॉल्व करना शुरू कर दें। वर्ड टू वर्ड लिख लें, ट्रांसलेशन याद कर लें वगैरह। तो काम जो है वो वीक में बस 2 दिन क्लास है, इन्हीं दिनों में पढ़ा जाएगा, नहीं। पूरे हफ्ते की पढ़ाई ही अपने हिसाब से आप बाँध लें कि मुझे आधा घंटा, 1 घंटा बैठना ही बैठना है और याद करना है और पिछला जो याद किया है उसका रिवीजन करना है वगैरह, ठीक? चलें अ, हम लोगों ने ये लिया था, थोड़ा-सा ग्रामर लेके चले थे जिसमें से कुछ क्वेश्चन बने थे। उसमें क्वेश्चन आंसर्स के बेस पे क्वेश्चन के बेस पे आपके पास लिखे हुए हैं पॉइंट? उस्ताज़ा चेक करना पड़ेगा, टाइम लगेगा थोड़ा। हाँ, आप देख कर के जो क्वेश्चन निकलते आ रहे हैं ना, वो भी डाल दें, ताकि लोगों को जी, समझ में आता जाए कि उन्होंने क्या-क्या सीख लिया है और आसान हो जाए। हम लोगों ने इसमें से सीखा था कि ज़बर ज़ेर पेश जो हैं, वो वॉवेल्स हैं, यानी कि आपको आवाज़ को ऊँचा-नीचा और इस तरह का बदलाव देना है, तो वो ज़बर ज़ेर पेश दाल के ऊपर फ़तहा लगा है, तो वो दा देगा। शॉर्ट वॉवेल कहलाते हैं, 3 ही हैं बस, आ, ई, ऊ। लॉन्ग वॉवेल क्या कहलाते हैं? यानी कि अगर आपको जल्दी पढ़ना हो तो वो ये वाली हरकत है और लंबा करना हो उसी को तो आप क्या करेंगे? हुरूफ़ मद्दा यानी कि बा फ़तहा अलिफ़ सुकून बा, ये वाला जब बा बड़ा हो गया बीच का यानी कि अलिफ़ मद, वाव मद, या मद, ये तीनों जो हैं वो लॉन्ग वॉवेल कहलाते हैं। अरबी के अल्फ़ाबेट्स कितने हैं? ये आपका सवाल हो सकता है इसमें और अरबी में जुमले में कितने क्या-क्या चीज़ें आपको मिलेंगी? सिर्फ़ 3 चीज़ें ही। इन 3 से ही मिलाकर हमारा जुमला बनता है। इस्म, फ़िल और हर्फ़, ये अभी तक हम लोगों ने सीखा है। ये वाला पॉइंट हम लोगों को देखना था कि कुरान में, अरबी में आप कैसे पहचानेंगी कि ये नाउन है? नाउन क्या चीज़ होती है? वो नाम जो हमें किसी चीज़ का कोई नाम हो, किसी जगह का कोई नाम हो, कोई किसी भी चीज़ के कोई जो नाम होते हैं, वो सारे के सारे नाम जो हैं वो नाउन होते हैं। उसमें कोई काम का करना नहीं पाया जाता है जैसे खाया, खेला, ये सारे नाउन नहीं। ये फिर फ़ेल होते हैं, ये काम होते हैं। तो जिसमें किसी काम का करना होना नहीं पाया जा रहा होता है, वो वर्ड जो है वो नाउन बन जाता है। तो अरबी में नाउन को पहचानने की कुछ अलामतें हैं। तो ये पॉइंट आप लोगों को याद रखने हैं। 4 निशानियाँ हैं जिससे आप पहचान सकती हैं कि ये वर्ड लिखा हुआ है ये नाउन है। जैसे कि इंग्लिश में आपको अगर पहचानना है कि ये नाउन है कि नहीं है, तो कैट लिखा है या ईट लिखा है, ईट, ईट माने खाना, खाया। तो अ, ईट और कैट तो कोई निशानी इसमें नहीं लगी हुई कि आप कैसे आपको मीनिंग ही मालूम होनी चाहिए कि ये कैट जो है ये एक किसी चीज़ का नाम है। लेकिन ईट अगर लिखा है तो इसका मतलब खाना खाना खाओ या अ, काम से मतलब है। तो फिर दोनों नाउन हुए? नहीं, एक नाउन है, एक वर्ब है। तो अरबी में आप कैसे पहचानेंगे कि ये नाउन है, यानी किसी चीज़ का नाम है ये?
उसके लिए आप ये 4 पॉइंट याद रखें। पहला हुर्फ़ जर, हुर्फ़ जर क्या होते हैं? ये वाले हुर्फ़ छोटे, मिन, फ़ी, अला, ये सारे के इसके बाद जो भी अल्फ़ाज़ आएँगे, इसके बाद जो भी अल्फ़ाज़ आएँगे वो क्या होंगे? वो नाउन होंगे। इसी तरह दूसरा पॉइंट क्या है? इस्म यानी नाउन के आखिर में तनवीन होती है। दो ज़बर, दो ज़ेर, दो पेश पर अगर ख़त्म हो रहा है वो वर्ड, तो इसका मतलब वो नाउन है। और अगर उसके आगे फ़ी, अला, मिन ये सब लगा है, तब भी वो नाउन है। जैसे कि लगा हो फ़ी जन्नती, तो जन्नती जो है वो इसका मतलब हमें पता चला कि फ़ी लगा था आगे, तो जन्नत जो है वो नाउन हो गया। और इसी तरह अगर लिखा हो उम उम, जन्नतुन, तो फिर वो तुन पेश आ गया आखिर में, तनवीन, दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश को तनवीन कहा जाता है। अगर आखिर में वर्ड के तनवीन लगी हो, तो फिर वो नाउन होती है। थर्ड पॉइंट क्या है? कैसे पहचानेंगे कि आप नाउन है ये? आप उम, इस्म से पहले या निदा यानी निदा माने पुकारना होता है, या अगर लगा के पुकारा जा रहा हो, तो फिर वो उसके या के बाद जो है वो वर्ड नाउन ही आता है। कि जैसे हम कह रहे हो या अहमद, तो हम जो या करके जो पुकारा है उसके बाद जो भी नाम आएगा वो नाउन होगा। क्योंकि ये पुकारने की चीज़ है, पुकारते हम काम को नहीं पुकारते हैं, हम किसी चीज़ को ही पुकारा जा सकता है, यानी किसी चीज़ की कोई शख्स हो सकता है, कोई जानवर हो सकता है, कोई भी। तो उसके आगे जो नाम होता है वो भी नाउन होता है। चौथा पॉइंट क्या है? जिस अल्फ़ाज़ के शुरू में अल लगा हो, अल भी नाउन के साथ ही लगाया जाता है। तो जब किसी के साथ अल अटैच हो, जैसे किताबुन लिखा है, तो हमें पता चला कि तन्वीन है, ये नाउन है। लेकिन अल किताबु, अल लगा होता है जब भी वो नाउन होता है। चलिए नाउन को पहचानने के लिए अल्हम्दुलिल्लाह आपने नाउन को पहचाना और हम लोग सूरतुल माऊन तक पहुँच चुके हैं। तो इंशाअल्लाह कुछ सूरा में से नाउन ढूँढ के ही निकालनी है। सूरतुल नास और सूरतुल फलक में से नाउन जो आपको ये निशानियाँ दी गई हैं, इनके हिसाब से आप नाउन ढूँढ के निकाल के लिख कर के भेजना है। उज़्मा, नाउन को सूरह फलक और नास का होमवर्क के साथ लिख लीजिए। इसमें जो ये निशानियाँ बताई गई हैं 4, उसके हिसाब से आपको ढूँढ के देनी है। जैसे कि आप देखें कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास, अभी आपको कुछ उन्होंने हुरूफ बता दिए थे मिन, फी, इला, इसी तरह बी भी है, रब्बी और अल लगा हुआ है नास में, ये दोनों नाउन हो गए। मलिकिन नास, जो आपको पता चल रहा है बस उतना ही लेते जाएँ। अब उसमें अन्नास आपको पता चल रहा है, इलाही के बाद अन्नास आपको पता चल रहा है, तो जो आपको 4 निशानियों में से मिन के बाद शर्री आया है, तो शर्री भी नाउन है। अल वसवासी में अल लगा है, तो वो भी नाउन है। अल खन्नास में अल लगा है, तो वो भी नाउन है। इस तरह से आपको देखना है, ठीक है? तो ये एक्स्ट्रा होमवर्क है उज़्मा। इसके बाद हम लोगों ने नॉर्मल जुमला बनाने के लिए जो नकीरा और मारिफ़ा सीखा, यानी कि अल लगाना सीखा था, वो देखेंगे। कहाँ तक हम लोगों का उज़्मा बुक में हो चुका है पढ़ के? ये सब आप लोग कर चुके हैं। लेसन 3 हो चुका है? जी बताएँ, लेसन 3 हो चुका है? हाज़ा बैतुन और ज़ालिका इसमें सीखा था हम लोगों ने, ओके।
हादा और ज़ालिका सीख चुके थे और छोटे जुमले बना चुके थे। चलें, ये नाउन रख सीखने तक का ही यहाँ तक रखें आप लोग और फिर बुक से मैच करके देखेंगे कि क्या-क्या हम लोगों ने मारिफ़ा और नकरा के बारे में जो आया था वो अल लगाने से ये लेसन 3 से रिलेटेड था, जिसकी हम लोग ग्रामर जो है वो नेक्स्ट क्लास में इंशाल्लाह समझेंगे। ओके, किसी का कोई सवाल है? सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।